औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ुरक़ान पार्ट 26 आमाल नामा यानी बुक ऑफ डीड्स, जो हमारी बुक है जिसमें हर वो चीज़ लिखी हुई है जो हम करते हैं, हम जो करेंगे पूरी ज़िंदगी भर। अब फ़रिश्तों को हुक्म होगा कि सबको उनका आमाल नामा यानी बुक ऑफ डीड्स या प्रोग्रेस रिपोर्ट दे दें। 3 ग्रुप्स में से फर्स्ट ग्रुप तो सीधे जन्नत में जाने वालों का होगा। प्रॉब्लम सारी सेकंड और थर्ड ग्रुप की होगी। सेकंड ग्रुप को जब आमाल नामा दिया जाएगा तो राइट हैंड में दिया जाएगा, तो वो बहुत खुश होंगे। जाकर सबको अपना प्रोग्रेस रिपोर्ट यानी आमाल नामा दिखाएंगे, जैसे बच्चे अपनी स्कूल की प्रोग्रेस रिपोर्ट दिखाते हैं। याद रहे अभी हिसाब नहीं हुआ है। थर्ड ग्रुप का जब आमाल नामा दिया जाएगा तो वो अपने हाथ पीछे कर लेंगे, तो उनको पीछे से लेफ़्ट हैंड में दिया जाएगा। जो भी अपने आमाल नामे पर नज़र डालेगा उसे अपनी पूरी ज़िंदगी की वीडियो रिकॉर्डिंग मिलेगी, जिसमें एक सेकंड भी ना छोड़ा गया होगा। सब कुछ ज़ाहिर हो जाएगा, जो कुछ उसने सबके सामने किया होगा और जो कुछ अकेले में किया होगा। इमेजिन करें कि किसी मोबाइल पे आपकी पूरी फिल्म या किसी टैबलेट पे आपकी पूरी फिल्म चल रही है और वो आपको हाथ में दे दी जाए। इंसान को उस वक्त खुद समझ में आ जाएगा कि अब उसका क्या अंजाम होने वाला है। इंसान कहेगा, ये कैसी किताब है जिसमें एक छोटी सी बात भी नहीं छोड़ी गई। अभी हम फरिश्तों को देखते नहीं तो यकीन नहीं करते कि हमारे कंधों पर किरामीन कातिबीन 2 फरिश्ते हैं। वो हर बात लिख रहे हैं, हमारी सोच, हमारे इंटेंशन, सब कुछ। कौन सा काम हम लोगों को दिखाने के लिए करते हैं, कौन सा अल्लाह ताला के लिए, अल्लाह ताला को सब पता है। अब अमालनामा बढ़ जाएगा सबको। उसके बाद जहन्नम को मैदान हश्र में खींच कर लाया जाएगा। उसकी 70,000 लगामें होंगी और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते खींच रहे होंगे। उसे देखकर तो लोग और परेशान हो जाएंगे। हर शख्स सिर्फ नफसी नफसी यानी मेरी जान कह रहा होगा, यानी मेरा क्या होगा। उस दिन दुनिया में एक दूसरे पर जान देने वाले भी एक दूसरे को नहीं पहचानेंगे। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उस दिन क्या हालत होगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी माँ हज़रत मरियम को नहीं पहचानेंगे। जहन्नम जोश मार रही होगी, गुस्से से खोल रही होगी कि कौन है जो मेरे रब की नाफरमानी करके आया है। सबसे पहले हिसाब थर्ड ग्रुप से होगा, जिन्होंने अल्लाह ताला को रब मानने की बजाय सूरज, पत्थर, कब्र वालों को अपना रब माना कि वो दुआएं कबूल करते हैं। अल्लाह ताला किसी पर जुल्म नहीं करते। दुनिया में उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी की, तब भी अल्लाह ताला ने उनको सब कुछ दिया, माल औलाद, क्योंकि अल्लाह ने पैदा किया है ठीक उस माँ की तरह जिसका अगर कोई बच्चा उसकी बात नहीं मानता तो वो ऐसा नहीं करती कि उसे खाना ना दे, चाहे वो कितनी भी नाराज़ हो। और ऐसे में वो अगर कोई कोई भी अच्छा काम करते हैं तो उसका बदला उन्हें दुनिया में ही दे दिया जाता है। जो लोग अल्लाह की इबादत नहीं करते, अल्लाह ताला ऐसा नहीं करते कि उनको खाना ना दें या उनको सांस नहीं लेने दें या उनको हवा या पानी ये सब कुछ नहीं दें। अल्लाह ताला सबको बराबरी से देते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने ही पैदा किया है। और जो भी अच्छा काम वो करते हैं उसका बदला भी देते हैं अल्लाह ताला, लेकिन वो सब बदला जो होता है वो दुनिया में दे दिया जाता है क़यामत के दिन। अब क्योंकि अल्लाह की इबादत नहीं की थी तो वहाँ पर कुछ भी नहीं मिलेगा अच्छे कामों का बदला। लेकिन फिर अल्लाह ताला की नाफरमानी करने वालों को आखिरत में कुछ भी बदला नहीं मिलेगा। अपने अच्छे कामों का, जैसे अगर कोई चैरिटी की होगी, किसी की मदद की होगी, उसके सारे अच्छे कामों को राख यानी ऐश बनाकर उड़ा दिया जाएगा, क्योंकि वो काम उन्होंने अल्लाह के लिए नहीं किए थे। जो भी नॉन मुस्लिम्स और मुस्लिम्स भी जो कब्र परस्त हैं, जो अल्लाह के साथ शिर्क करते हैं, जो सिर्फ़ अल्लाह की इबादत नहीं करते, जो भी ऐसे लोग होते हैं
جنہوں نے شرک کیا ہوتا ہے اور شرک پر ہی ان کی موت ہوتی ہے۔ تو ایسے سارے لوگوں کے جتنے بھی اچھے کام ہوتے ہیں اس کا بدلہ انہیں دنیا میں دے دیا جاتا ہے، اور آخرت میں ان نیک کاموں کو راکھ بنا کے اڑا دیا جائے گا، وہاں پر ان کا کوئی وزن نہیں ہوگا۔ اب وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوں گے، اسی لیے کہ انہیں جہنم کے کون سے درجے میں پھینکا جائے، کیونکہ جہنم کے 7 درجے یعنی لیولز ہوں گے۔ اب انہیں بلایا جائے گا، وہ شیطان کو بلیم کریں گے۔ شیطان کہے گا میں نے تو صرف تمہیں وسپر کیا تھا، تمہارے ساتھ زبردستی تو نہیں کی تھی کہ تم غلط کام کرو۔ اب جب حساب کتاب ہوگا تو وہ ہر گناہ کا انکار کرتے جائیں گے۔ تو ابھی جو ہمیں نان لیونگ چیزیں نظر آتی ہیں وہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ کے سامنے بولنے لگیں گی، چیئر، ٹیبل، سب کچھ، زمین ایکسٹرا۔ وہ پھر بھی نہیں مانیں گے تو ان کا منہ سیل کر دیا جائے گا، ان کی آنکھیں، پیر، اسکن بولے گی کہ ہاں اللہ تعالیٰ اس نے یہ غلط کام کیے۔ ہمارے جسم کا ایک ایک حصہ اللہ تعالیٰ کا وفادار ہے۔ آنکھیں کہیں گی ہاں اللہ تعالیٰ اس نے مجھے حرام چیزیں دکھائیں، اس نے مجھے حرام چیزیں دیکھنے پر مجبور کیا۔ پیر کہیں گے یہ مجھے غلط جگہ لے کر جاتا تھا۔ ایسا کیوں ہوگا؟ اللہ تعالیٰ چاہیں تو ڈائریکٹلی بھی اسے جہنم میں ڈال سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتے۔ سب سے پہلے اس کا جرم قبول کروایا جائے گا، اس کو بتایا جائے گا کہ دیکھو تم نے یہ گناہ کیے تھے، اس لیے اب تم جہنم میں ڈالے جا رہے ہو۔ یہ ایسا ہی ہوگا جیسے دنیا میں کوئی کورٹ کیس ہوتا ہے، سارے وٹنس پیش کیے جاتے ہیں اور جب جرم ثابت ہو جاتا ہے تب سزا دی جاتی ہے، چاہے جج اچھی طرح جانتا ہو کہ یہ ملزم ہے۔ جرم ثابت ہوتے ہی گروپس بنا کر انہیں جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ جس کے کم جرم ہوں گے اسے اوپر کا لیول ملے گا، جس کے زیادہ جرم ہوں گے انہیں نیچے کا لیول ملے گا۔ پارٹ 27 کافر کی فریاد۔ فرقان پارٹ 27 کافر کی فریاد، یعنی جو جہنم میں جائیں گے وہ اللہ سے فریاد کریں گے۔ جب جرم ثابت ہو جائے گا تو نافرمان لوگ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ سارے جانوروں کو مٹی کر رہے ہیں۔ جانوروں کا بھی حساب کتاب ہوگا، لیکن ان کے لیے کوئی جنت جہنم نہیں ہوگی، ان کا حساب کتاب کر کے ان کو مٹی بنا دیا جائے گا۔ تو وہ خواہش کریں گے کہ کاش جہنم کی بجائے ہمیں بھی مٹی کر دیا جائے، لیکن ان کی کوئی خواہش پوری نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ان کی طرف دیکھیں گے بھی نہیں، نہ ان سے بات کریں گے۔ پھر وہ لوگ اللہ تعالیٰ سے فریاد کریں گے کہ اے اللہ اب ہم نے سب کچھ دیکھ لیا، ہمیں قیامت کا بھی یقین آ گیا، آپ ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج دیجئے، اس بار ہم آپ کی نافرمانی بالکل نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کی طرف دیکھیں گے بھی نہیں۔ پھر وہ کہیں گے ہمارے دوست یا ماحول یا وہ بڑے جنہوں نے ہمیں بھٹکایا، اے اللہ آپ انہیں دگنا عذاب دیجئے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آج تم دونوں کے لیے دگنا عذاب ہے۔ یہ جو کچھ بھی ابھی ہم نے پڑھا یہ سورہ مومنون کی آخری آیتیں ہیں۔ اب ان کو جہنم کی طرف لے جایا جائے گا۔ جہنم کا دروغہ یعنی گیٹ کیپر ان سے پوچھے گا، جو وہاں کا جو دروغہ ہوگا، کیا تمہیں کسی نے نہیں بتایا تھا کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو؟ وہ کہیں گے ہاں بتایا تو تھا، لیکن ہم نے سنا نہیں، کاش کہ ہم سن لیتے تو یہاں نہ ہوتے۔ یہ سب قرآن شریف کی، یہ جو ابھی پڑھا ہم نے یہ سورہ ملک کی آیتیں ہیں، یہ سب قرآن شریف میں الگ الگ جگہ پر موجود ہے۔ جہنم کا ماحول صرف لڑائی جھگڑے والا ہوگا، ہر کوئی ایک دوسرے کو بلیم کر رہا ہوگا کہ میں تمہاری وجہ سے یہاں آیا۔ پھر جہنم میں ہر ایک کو اس کا جنت کا گھر دکھایا جائے گا کہ اگر تم اچھے کام کرتے تو تمہیں یہ گھر ملتا جو تمہارے نام کا تھا، لیکن اب وہ کسی اور کو ملے گا۔ اس وقت ہر انسان صرف حسرت کرے گا کہ کاش ہم دنیا میں نیک کام کر لیتے تو ہم جنت میں جاتے۔ پھر عذاب شروع ہوگا۔ وہاں پر کیا ہوگا؟ جہنم میں لوگ شیطان کو بلیم کریں گے، سب لوگ مل کر، شیطان تمہاری وجہ سے ہم یہاں آئے۔ تو شیطان کھڑا ہوگا اور خطبہ دے گا، یعنی اسپیچ دے گا، اور وہ کہے گا کہ دیکھو میں نے تم کو صرف وسپر کیا تھا، تم کو صرف بہکایا تھا، اور تم آج مجھے مت کوسو، تم لوگ اپنی ہی وجہ سے آئے ہو یہاں پر۔
پھر عذاب شروع ہوگا، ہر ایک کو اس کے کیے کے حساب سے عذاب دیا جائے گا۔ یہ بالکل ایسا ہی ہوگا جسے جیل میں قیدیوں سے کام کروایا جاتا ہے۔ جہنم کے 19 بڑے فرشتے ہیں، باقی سب ان کے انڈر میں ہیں۔ وہ بہت بھیانک شکل میں ہوں گے۔ یہ سب قرآن شریف کی الگ الگ آیتیں ہیں جو مکی صورتوں میں بکھری ہوئی ہیں۔ ہم نے ان کو سب کو ایک جگہ اکٹھا کیا ہے۔ پینے کو کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا، کھانے کو زقوم دیا جائے گا۔ یہ بہت کانٹوں والا گندی اسمیل والا پھل ہوگا، لیکن لوگوں کو اتنی بھوک لگ رہی ہوگی کہ وہ کہیں گے وہ کھائیں گے، کیونکہ ان کے پاس اور کوئی آپشن نہ ہوگا۔